السلام علیکم ناظرین، حیدرآباد دکن نیوز میں آپ سب کا استقبال ہے۔ آج 14 نومبر 2021 کو ویک آف پروگرام کو مبارکباد پیش کرتے ہوئے ایک تقاریب کی گئی۔ حیدرآباد سٹی سیکورٹی کونسل ایچ سی ایس سی نے حیدرآباد سٹی پولیس کے ساتھ مل کر 14 جولائی 2020 کو ویک آف پروگرام شروع کیا۔ ویک آف پروگرام ایک ٹریفک فورم کا حصہ ہے جس کا مقصد شہریوں میں ٹریفک بیداری کو فروغ دینا اور بچوں میں ٹریفک کے بارے میں آگاہی پیدا کرنا ہے۔ پروگرام میں ورچوئل سیکشن کے ذریعے کئی اسکولز کا احاطہ کیا اور تقریباً 10,000 طالبات تک رسائی حاصل کی۔ سیشن بہت پرجوش تھا اور بچوں نے کیریئر کے بارے میں اپنی دلچسپیوں کا اظہار کیا۔ اس تقاریب میں موجود والدین نے بھی اپنے بچوں کے پروگرام میں شرکت پر خوشی کا اظہار کیا اور ان سے ٹریفک قوانین پر عمل کرنے کو کہا۔ اس تقاریب کے مہمان خصوصی میں پولیس کمشنر شری انجنی کمار آئی پی ایس، محترمہ وسندرا سنہا آئی آر ایس ڈائریکٹر جنرل انویسٹیگیشن انکم ٹیکس، ایڈیشنل کمشنر آف پولیس ڈی ایس چوہان آئی پی ایس، سیکرٹری جنرل ایچ سی ایس سی شری اویناش چوکا پلی، جوائنٹ سیکرٹری ٹریفک فورم شری پیوش اگروال، ایسوسیٹ ڈائریکٹر ایچ سی ایس سی شری راجیش کر، جوائنٹ سیکرٹری سائبر فورم شری سنتوش کویتی اور جوائنٹ سیکرٹری وومنس فورم شریمتی گیتا گھوٹی نے شرکت کی۔ آئیے دیکھتے ہیں حیدرآباد دکن نیوز کی یہ خصوصی رپورٹ۔ ہر اہم اور خاص خبر کے لیے حیدرآباد دکن نیوز کو یوٹیوب پر سبسکرائب کریں، فیس بک پر لائک کریں، انسٹاگرام اور ٹویٹر پر فالو کریں۔ جرمن ٹین ہاسپٹل، آرتھوپیڈک سے متعلق ہر مریض یہاں شفا یاب۔ انعام یافتہ ڈاکٹر میر جواد زار خان، سینئر آرتھوپیڈک سرجن، ایڈوانس آپریشن تھیٹر، آئی سی یو، ڈیجیٹل ایکس رے لیبوریٹری، فیزیو تھراپی، فارمیسی، شیئرنگ اور پرائیویٹ رومز، لیڈی ڈاکٹرز اور ڈاکٹر ارجمن سلطانہ گائناکولوجسٹ کی خدمات حاصل۔ واجبی فیس اور مکمل سہولیات سے ہزاروں مطمئن۔ ایمبولینس سے آراستہ جرمن ٹین آرتھوپیڈک ہاسپٹل، پلر نمبر 150، عطا پور۔ ఈ ప్రోగ్రామ్లో అవేర్నెస్ ఫర్ ట్రాఫిక్ రూల్స్, రోడ్ సేఫ్టీ గురించి నిజాం కాలేజ్ స్టూడెంట్స్ ద్వారా ఒక ఒక స్కిట్, ఒక ప్రోగ్రామ్ కూడా జరిగి పర్ఫామ్ చేశారు అందరూ। మన హైదరాబాద్ సిటీ పోలీస్ తరఫు నుంచి ట్రాఫిక్ ఫరిష్తే దిస్ ఈజ్ అ వెరీ సక్సెస్ఫుల్ ప్రోగ్రామ్। ఈరోజు 200 పైన ట్రాఫిక్ ఫరిష్తే కూడా వచ్చారు అండ్ రివార్డ్ అండ్ రికగ్నిషన్ టు మోర్ దెన్ 50 చిల్డ్రన్ to create awareness and also confidence among the children। ee sandarbhamlo Hyderabad City Security Council ki kotta secretary general Avinash garu, tarvata Pratyush garu, Anandita garu, Rajshekhar garu, Geeta garu, additional cp in charge traffic Chauhan garu, dcp Karunakar garu, dcp Chauhan garu। All right, everybody, thank you so much for joining in for the day। We also have stalls around you, so please enjoy on this day। We are having